बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज शरीफ साहब जब से वज़ीर आज़म बने हैं कई इम्तिहानात को उनको सामना है और अब उनसे आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से भी सवालात हो रहे हैं। अभी उन्होंने मुलाकात की सहाफ़ियों से। जिस तरह आप जानते हैं कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनने के बाद बहुत ज़्यादा इफ्तार डिनर्स कर रहे हैं, रोज़ाना कोई ना कोई इफ्तारी हो रही होती है, कभी कुछ कभी कुछ। तो बहरहाल अब उन्होंने सहाफ़ियों को बुलाकर उनसे फिर इंटरेक्शन किया है। तो उनकी कोशिश ये है कि वो सबसे बड़ी एक अच्छी रेपुटेशन बना के रखें। अब वहाँ पर सवाल जवाब हुए और उसमें आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से भी सवाल हुआ। उस पर शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जी क़वाइद ज़वाबित के मुताबिक तैनाती होगी। अब इसके साथ साथ उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी और उसके एलामिया का भी जिक्र कर दिया, जिसमें ज़ाहिर है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी मौजूद थे, जिनकी तैनाती के हवाले से नहीं, जिस सीट की तैनाती के हवाले से शहबाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं कि जी क़वाइद के मुताबिक होगी। अब ये बात ऐसे ही नहीं उन्होंने की, ये बात इतनी अहमियत इख्तियार कर चुकी है मौजूदा सूरत हाल में कि फवाद चौधरी साहब जो कि साबिक़ वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं और अब ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ की जमात की तरफ से उन्होंने यही जिम्मेदारी उठाई हुई है और जमात की तर्जुमानी करते हैं, उन्होंने इस पर बड़ा सख्त ट्वीट कर दिया है, बड़ा वाज़े कह दिया है कि वो इस हवाले से क्या सोचते हैं, यानी आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से तहरीक इंसाफ क्या सोच रही है, वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। अच्छा, इस मुलाकात में जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एलामिया है उस पर शहबाज शरीफ साहब ने कहा जी जो पंच लाइन थी वो थी कि कोई साजिश नहीं है। पंच लाइन की नज़र में ये थी, ये नहीं थी पंच लाइन कि जो पहली नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ और उसका एलामिया है वो पंच लाइन नहीं थी कि जिसका इयादा किया जाता है कि ये बराह रास्त बाकायदा खुली मुदाखलत थी जो नाकाबिले बर्दाश्त है, ये माना गया। और अब तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब थे, इनके सामने माना गया कि इमरान खान की हुकूमत की तब्दीली ये मुदाखलत है, खुली मुदाखलत है, ये जो डिमांड सारी बाहर से की गई है सारा कुछ, जिसके नतीजे में अदम एतमाद आई और अदम एतमाद का जिक्र भी उसमें था, ये भी डिनाइल नहीं हुआ। कितनी दफ़ा बार बार अदम एतमाद का था कि इमरान खान हर सूरत रखना चाहिए। अब देखें, साथ ही शहबाज शरीफ साहब ने इसमें यह कहा है साफियों को कि अमेरिका के खिलाफ तो हम सोच ही नहीं सकते, कुछ सवाल ही पैदा नहीं होता, अमेरिका से दुश्मनी सवाल ही नहीं, ये तो तसव्वुर भी में भी ना लाए। उनके जुमले हैं जनाब, वो ये है कि हमने एक तो अच्छे इक़दामात उठाने हैं, कहा क्या कि अमेरिका से दुश्मनी किसी सूरत बारे में नहीं, किसी सूरत बारे में नहीं, जबकि अफगानिस्तान में अमन होगा तो पाकिस्तान में अमन होगा। और भी उन्होंने बातें की हैं, लेकिन चूँकि हमारा मेन मकसद है कि उन्होंने जो इतनी अहम तैनाती के हवाले से ये जो बात की है इस पर हम बात करें। अच्छा, इस पर जनाब फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट कर दिया है। वो कहते हैं फवाद चौधरी साहब, आइन मुंतखब वज़ीर आज़म को आर्मी चीफ और दीगर तैनातियों का हक देता है, मुंतखब वज़ीर आज़म को, ठीक है, मौजूदा हुकूमत को ऐसी मुस्तकिल तैनातियों का कोई हक हासिल नहीं। इम्पोर्टेड हुकूमत अगर ऐसी तैनातियों के ख्वाब देखेगी तो मुल्क और इदारे अनारकी का शिकार हो जाएंगे, यानी तबाही आ जाएगी। इस हुकूमत की हैसियत सिर्फ आर्जी है, मुस्तकिल तैनातियाँ मुंतखब हुकूमत करेगी। तो फवाद चौधरी साहब की बात से तो लग रहा है कि तहरीक इंसाफ समझती है कि शहबाज शरीफ साहब को ऐसी कोई तैनाती नहीं करनी चाहिए। अब ये बातें भी होती रही हैं कि सारा मामला, सारा झगड़ा ये था कि जी नवंबर से पहले पहले इमरान खान को हर सूरत हटाना है, क्योंकि उससे पहले पहले हम अपनी मर्जी की तैनाती करें। ISPR हाल ही में DG ISPR हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह चुके हैं बड़ा जोर देकर कि जी जनरल कमर जावेद बाजवा साहब किसी तरह की कोई एक्सटेंशन नहीं चाहते। अब नवंबर में वो रिटायर होंगे और वो किसी तरह भी, यानी ऑफर आई भी तो वो इसको ठुकरा देंगे, वो अब मज़ीद एक्सटेंशन नहीं चाहते। ये सब जब हालात बन गए, इतने ख़राब हो गए, तो उसके बाद ये DG ISPR की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये चीज़ सामने आई कि जी जनरल कमर जावेद बाजवा अब मज़ीद एक्सटेंशन नहीं चाहते। पहले उन्होंने एक्सटेंशन ले ली, जिसके बारे में मरीम नवाज साहब ने कहा जी उस गुनाह में मैं शरीक नहीं थी। उनकी जमात ने भी एक्सटेंशन दी, तहरीक इंसाफ भी उसमें थी, सारी जमातें थी, उस वक्त उनको एक्सटेंशन दी गई थी। अब वो जनाब मज़ीद एक्सटेंशन के ख्वाहिशमंद नहीं हैं। मगर जाहिर है कि अब तहरीक इंसाफ भी समझती है कि जल्द अज जल्द इलेक्शन करवाए जाएँ, 3 महीने में के अंदर अंदर इलेक्शन हो, और तहरीक इंसाफ अगर हुकूमत में आती है तो नवंबर में भी इतना वक्त है, अगर 1 महीने बाद भी इलेक्शन होते हैं तो शायद उनके पास ये चांस हो कि नवंबर में आर्मी चीफ की तैनाती तहरीक इंसाफ कर सके। लेकिन दूसरी तरफ पूरी गेम जो नजर आ रही है जिसमें इलेक्शन कमीशन भी शामिल है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने कहा है जी 1 अगस्त से अब नई मरदमशुमारी है, वो हुकूमत की तरफ से नई मरदमशुमारी का अब ख्याल आ गया उनको, फिर वो कई महीने जारी रहेगी
اور اس کے بعد پھر نئی حلقہ بندیاں ہوں گی، کیونکہ مردم شماری سے پتہ لگے گا کتنی آبادی ہے ملک کی کس علاقے میں، اور پھر چونکہ خاص تعداد میں آبادی ہے جی اتنے لاکھ ہے، اس پر ایک ایم این اے کی سیٹ بنے گی، تو پھر وہ حلقہ بندیاں ہوتی ہیں کہ اس علاقے میں اتنی آبادی ہے، اب ایم این اے اس حلقے کا اتنے حلقے کا یہ ایک ایم این اے کی سیٹ ہے، اسی طرح ایم پی اے کی سیٹ 2 ہیں جی یہ اتنے حلقے کی ہیں، تو وہ حلقہ بندیاں ہونا ضروری ہیں۔ یعنی جون 2023 سے پہلے الیکشن کمیشن کہہ رہے ہیں جی ہم الیکشن کروا ہی نہیں سکتے۔ تحریک انصاف کی طرف سے عمران خان بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو آئیں گے سڑکوں پر، اور جب تک الیکشن نہیں ہوں گے ہم نہیں جائیں گے۔ وہ مسلسل لوگوں کو تیار کر رہے ہیں۔ پشاور میں انہوں نے حال ہی میں جو خطاب کیا ہے کارکنوں سے، اس میں بھی بات کہی ہے۔ اس کے علاوہ شیخ رشید صاحب نے جو الیکشن کمشنر کے خلاف احتجاج ہوا وہاں جا کر کہا ہے کہ 30 مئی سے پہلے یہ حکومت جائے گی، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر ملک میں خون خرابہ ہو سکتا ہے، بڑے حالات خراب ہو سکتے ہیں، مئی میں بہت کچھ ہوگا، استعفے آ سکتے ہیں، جا سکتے ہیں، یہ بات بھی شیخ رشید صاحب نے کہی ہے۔ تو اسی صورتحال میں اگر ہم دیکھیں شہباز شریف صاحب کی ملاقات کی بھی خبر آئی آرمی چیف سے۔ اب یہ چونکہ بڑی اہم تعیناتی ہے، پاکستان کی ایک تاریخ رہی ہے، اب جس طرح کا ماحول بن گیا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، جو باتیں ہو رہی ہیں ہر طرف سے بڑی عجیب و غریب ہیں، کیونکہ ایسے حالات بھی بنے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو خود جا کر پھر ایکس سروس مین سے بات کرنی پڑی، ان کو بتانا پڑا کہ ملک میں جو حالات بنے ہیں کیا اس کا بیک گراؤنڈ ہے، کیا ہوا۔ پھر وہاں سے یہ بھی ذرائع سے خبریں آئیں، اس پر میں ویڈیو بھی بنائی تھی کہ جی جو بھی وزیر اعظم بنے گا فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے، جو بھی وزیر اعظم بنے گا، اور اگر عمران خان وزیر اعظم بنتے ہیں موجودہ حالات میں لگتا ہے کہ ان کی پاپولیرٹی ہے تو بالکل ہم ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اس طرح کی باتیں ہوئی تھیں۔ شہباز شریف صاحب نے جو ملاقات کی بطور وزیر اعظم آرمی چیف سے، اس کی تصویر بھی شائع ہوئی، اس میں بھی بہت سی باتیں سامنے آئیں، اس کا بھی میں نے ذکر کیا تھا کہ جس میں تھا کہ جی آفیشیل سٹیٹمنٹ بھی آئی تھی کہ جی ملک کی جو سلامتی ہے، ملک کی سیکورٹی صورتحال، اس پر بات ہوئی ہے، مگر ساتھ یہ بھی تھا کہ جی اب معاملات کس طرح سے آگے چل سکتے ہیں، یہ بھی چیزیں سامنے آئیں۔ ذرائع سے اسد اللہ خان صاحب نے اس پر ویڈیو بنائی تھی کہ جی نواز شریف کو فوری طور پر واپس نہیں آنا چاہیے، مریم صاحبہ کو اس طرح سے نظر نہیں آنا چاہیے حکومتی معاملات میں۔ وہ الگ بات ہے کہ مریم نواز صاحبہ مسلسل کہہ رہی ہیں، آج بھی ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جی یہ ساری کابینہ عمران خان کی، جن کو کہہ رہے ہیں عمران خان کو جی توشہ خان، یہ سب جیل میں ہوں گے اور ان کو ضمانتیں بھی نہیں ملیں گی۔ یعنی ان کو پتہ ہو جاتا ہے کہ جی ہمیں پاسپورٹ بھی ملنے لگا ہے، ہم ملک سے باہر بھی جا رہے ہیں، اور عدالتیں اس دن لگیں گی اور 4 بینچ بنیں گے، ٹوٹیں گے، کیونکہ ہر صورت میں فیصلہ ہونا ہے، یہ فیصلہ آئے گا، ایسے آئے گا، اس کو ضمانت ملے گی، اس کو نہیں ملے گی۔ وہ مریم صاحبہ کو سب کچھ پتہ لگ جاتا ہے، کمال ہے۔ تو وہ یہ جو باتیں کر رہی ہیں، اس حوالے سے بھی بات ہوئی تھی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، کنوکٹڈ لوگ، سزا یافتہ لوگ، یعنی باہر بھاگے ہوئے لوگ، وہ جناب اب ملک و قوم کے فیصلے کریں گے تو عجیب بات ہے۔ تو خیر، اچھا ایک چیز بڑی اہم رہی اور بڑی لوگوں نے نوٹ کی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب شہباز شریف صاحب کی بطور وزیر اعظم حلف برداری کی تقریب میں بھی نہیں آئے تھے، اور یہ کہا گیا کہ ان کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی۔ اب عمران خان صاحب سے بھی بطور وزیر اعظم، جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو آخری چند دن میں بہت زیادہ ملاقاتیں ہوئی تھیں آرمی چیف کی، جن میں پھر خبریں بھی سامنے آئی تھیں۔ یہ کہا گیا کہ جی پرائم منسٹر ہاؤس سے کہا گیا تھا جی ہیلپ کے لیے کہ جی یہ جو معاملات ہیں کس طرح سلجھائے جا سکتے ہیں، اس میں کچھ کیا آپ کردار ادا کر سکتے ہیں۔ آئی ایس پی آر کی طرف سے یہ کہا گیا تھا، جبکہ شیریں مزاری صاحبہ یہ کہتی ہیں، سابق وفاقی وزیر ہیں، وہ اپنی بات پر قائم ہیں کہ جی پرویز خٹک کے تھرو، وہ وزیر دفاع تھے، تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے رابطہ کیا گیا تھا، اور پھر عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ پھر 3 آپشنز تھیں کہ جی استعفیٰ دے دیں، عدم اعتماد ہے، یا ارلی الیکشنز۔ تو عمران خان کہتے ہیں جی میں نے ارلی الیکشنز کی بات کی تھی۔ تو اب وہ ارلی الیکشن تو عمران خان اب بھی چاہ رہے ہیں، لیکن اب چونکہ جس کو رجیم چینج کہا جا رہا ہے، وہ رجیم چینج ہو چکی ہے، اور اب وہ رجیم چینج آ کر وہ یہ کہتی ہے کہ جی فیصلے تو اب ہم کریں گے، الیکشن کمیشن بھی ساتھ ہے، باقی چیزیں بھی ان کے ساتھ کافی ٹھیک چل رہی ہیں۔ تو اب وہ کہتے ہیں کہ جو نئی رجیم آئی ہے، نومبر کا فیصلہ بھی نئی رجیم نے یا نئی حکومت نے کرنا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کون اس میں جیتتا ہے۔ عمران خان صاحب کی طرف سے پورا زور ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح دوبارہ حکومت میں آ سکیں۔ بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، بہت سے تجزیہ کار کہہ رہے ہیں جو اندر کی خبریں رکھتے ہیں کہ جناب یہ ہو بھی سکتا ہے، کوشش تو پوری ہے کہ ایسا نہ ہو، لیکن جو حالات بن رہے ہیں تو یہ ہو سکتا ہے کہ نئی حکومت یہ زیادہ عرصہ نہ چل سکے اور اس کو مجبوراً الیکشن کی طرف جانا پڑے۔ لیکن یہ حکومت ہر صورت چاہتی ہے کہ نومبر تک تو کسی طرح ہم اپنے آپ کو گھسیٹیں، کیونکہ یہ تعیناتی جو ہے ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، یہ ہمیں ہر صورت کرنی ہے، اس کے بغیر تو چارہ ہی نہیں ہے۔ تو ہر صورت میں وہ نومبر کی طرف جانا چاہتے ہیں۔
تحریک انصاف جو ہے نومبر سے پہلے وہ حکومت میں آنا چاہتی ہے. تو اب یہ سارا جو کھیل بنا ہوا ہے یہ آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے جو ہے نا وہ اس وقت یہ کھیل بنا ہوا ہے. یہ سب سے اہم اہمیت اور سب سے اہمیت بھی اختیار کر رہی ہے, سب سے اہم یہ معاملہ ہو چکا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.